أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ابو داؤد کی حدیث میں آتا ہے جو شخص یہ دعا پڑھے گا اللہ تعالی اسے آگ سے آزاد کر دے گا چار مرتبہ شام کے وقت پڑھنا ہے اللهم انی امسیت اشهدک و اشهد حملۃ عرشک و ملائکتک و جميع خلقک أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك.